کوئی اس میں وہ نہیں ہے، میں اسی لیے آپ سے پوچھ لیا نا، میں ایسے پوچھا آپ سے، نہیں نہیں ٹھیک ہے، آپ نا کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے، زونگ اور یو فون کی 4G سیم آج کے دن بالکل فری کر دیجیے۔ تو ابھی اپنا قومی شناختی کارڈ نمبر لائیں اور زونگ اور یو فون کی 4G سیم آج کے دن بالکل فری لے کر جائیں، سم کے ساتھ آپ کو ملیں گے 10,000 MB انٹرنیٹ ڈیٹا وہ بھی بالکل فری۔ تو ابھی اپنا چار میں لایا مجھے کتنا لایا لینڈ پال دی ہو گیا کہ چلتا پہ بندہ بیٹھا جی وہ نہیں بنا بالکل فری۔ تو ابھی اپنا قومی شناختی کارڈ نمبر لائیں اور زونگ اور یو فون کی